12 अक्टूबर 1999 से। कब से? 12 अक्टूबर सन 1999 से। 12 अक्टूबर सन 1999 से आज 2019 है, तकरीबन 20 साल गुजर चुके हैं। क्या आपने इस 20 साल में किसी भी हुक्मरान की जबान पर इस्लाम जिंदाबाद का नारा सुना? क्यों? किससे डरते हो तुम? आपको डर किससे? खौफजदा कहां से हो तुम? इस्लाम के नाम पर आजाद हुआ मुल्क, उसमें आप इस्लाम जिंदाबाद का नारा नहीं लगा सकते। आपकी नाकाम और गलत खारिजा और दाखिला पॉलिसी की वजह से इस्लाम गाली बन चुकी है, गाली बन चुकी है, गाली। जब आप इस्लाम को इंतहा पसंदी का मजहब कहते हैं, ये मेरे लिए गाली है। ये पूरी उम्मत मुस्लिमा और 22 करोड़ आवाम के लिए गाली है। और पाकिस्तान बना है इस्लाम के अंदर। एक बात, ये सिर्फ जमीयत उलमा इस्लाम की बात नहीं है, ये 22 करोड़ मुसलमानों की बात है। चंद चीजों पर कोई कंप्रोमाइज नहीं हो सकता, किसी किस्म की मसलहत नहीं हो सकती। आपको किसी किस्म की रिलैक्सेशन और रियायत नहीं दे सकते। जिस तरह हमने बार बार पाकिस्तान की आईन का हक उठाया है कि मैं पाकिस्तान का वफादार रहूंगा और रहूंगा, हम सब कहेंगे कि हम वफादार रहेंगे। हम पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम नहीं होने देंगे। हम पाकिस्तान को माशी मैदान में, सियासी मैदान में, अदालती मैदान में, दाखिला पॉलिसी में, खारजा पॉलिसी में, हर मैदान में हम पाकिस्तान को एक मुस्तहकम और आजाद पाकिस्तान देखना चाहते हैं। आज भी हमारे फैसले कहां होते हैं? आज भी हमारे फैसले पाकिस्तान में नहीं होते। एक सवाल मैं छोड़ के जाता हूं, फिर पूछिए उन लोगों से कि यह फैसला किसने किया? आपने महातिर मोहम्मद से, आपने तैयब अर्दगान से तीनों बैठ के फैसला किया कि हमने मलेशिया में एक इस्लामी सरबराह कॉन्फ्रेंस करनी है। उम्मत मुस्लिमा की मुस्तकबिल के हवाले से हमने कुछ अहम और मौसर फैसले करने होंगे ताकि उम्मत मुस्लिमा महफूज हो। हम इस्लामोफोबिया के खिलाफ इकट्ठे होकर जंग लड़ेंगे, कहा या नहीं कहा? उसी तनाजुर में आज भी मलेशिया में इजलास कोलालमपुर में हो रहा है। 20 से ज्यादा ममालिक वहां शरीक हो चुके हैं। इस कॉन्फ्रेंस को लीड करना था आपने, तुर्की ने और मलेशिया ने। आपको किसने जाने से रोक दिया? ये सवाल तो किसी से करें ना। आपको किसने जाने से रोक दिया? इसका माना यह है कि आप अपने फैसले में आजाद नहीं हैं। उनको पता नहीं था, महातिर को पता नहीं था, न तैयब अर्दगान को पता था कि यह बच्चा है, फैसले अबू कर रहा है। उनको पता नहीं था। बच्चे ने अबू से पूछे बगैर फैसला किया था। अबू ने उनको कान में कह दिया कि तुमने जट मारा।
ابھی کیا کرنا ہے؟ ویسے آپ یو ٹرن کے عادی ہے، یو ٹرن لینا پڑے گا۔ یو ٹرن لے کانفرنس میں شرکت نہیں کی۔ اب آپ بتائیں، جب آپ فیصلے میں آزاد نہیں ہے تو پاکستان کا استحکام اس وقت ہے جب پاکستان اپنے فیصلوں میں آزاد ہے۔ ہم وہ پاکستان چاہتے ہیں جو اپنے فیصلے خود کرے۔ میرا بجٹ کون بناتا ہے؟ میرا بجٹ IMF بناتا ہے۔ میرے سالانہ اخراجات کتنے ہوں گے، آمدن کتنی ہوگی، بجلی کی یونٹ کی قیمت کیا ہوگی، پیٹرول کی قیمت میں کتنا اضافہ کرنا ہوگا، یہ فیصلے کہاں ہوتے ہیں؟ یہ IMF میں ہوتے ہیں، امریکہ میں ہوتے ہیں۔ جب آپ میری معیشت اور زندگی کا، میری نفقے اور ریاست کی روزی کا فیصلہ امریکہ میں کرتے ہیں، پھر مجھے بتاؤ تم آزاد ہو؟ آپ نے جس طرح معاشی طور پر اس ملک کو دیوالیہ بنا دیا، معاشی طور پر اس ملک کو لنگر خانہ بنا دیا، معاشی طور پر اس ملک کو کباب خانہ بنا دیا، معاشی طور پر اس ملک کو یتیم خانہ بنا دیا۔ کیا ہے آپ کی معیشت؟ میں بار بار کہتا ہوں، ان کی معیشت کہاں سے شروع ہوئی؟ جب وہ معاشی پالیسی دے رہے تھے، کہتے تھے کہ لیٹرین کی صفائی سے شروع کریں گے۔ کہاں سے؟ لیٹرین کی صفائی، باہر واٹس ایپ نمبر ہوگا، جس نے لیٹرین صاف نہیں کی ادھر اس پر جرمانہ لگے گا۔ اس سے بیت المال میں بہت بڑا پیسہ آئے گا۔ پھر کہا کہ انڈے دیں گے۔ آپ نے دنیا میں کوئی ایسا وزیر اعظم دیکھا جو انڈے دیتا؟ پھر کہا کہ مرغے دیں گے۔ پورے پنجاب نے گھوم کے دے کے کسی کو مرغا دیا؟ 5 مرغیاں دی۔ پھر کہا کہ بکرے دیں گے، کسی کو بکری ملا؟ پھر کہا کٹھے دیں گے، پھر کہا بھینسیں دیں گے، پھر کہا لنگر خانے کو لیں گے۔ انڈیا میں کارخانے کھول رہے ہیں، بنگلہ دیش میں کارخانے کھول رہے ہیں، تم معیشت کی مضبوطی کے لیے لنگر خانے کھولتے ہیں۔ یہ ہے ان کی مشن۔ جس طرح انہوں نے معاشی پالیسی کو، میں نے آپ کو کہا، ملک کو دیوالیہ بنا دیا، انہوں نے خارجہ پالیسی کی وجہ سے ملک کو ایک تنہا ملک بنا دیا۔ ادھر مولانا صاحب نے جو آج تقریر کی، انہوں نے کشمیر کی بات کہا کہ کشمیر بھی ہمارا ہوگا۔ ہم دعا کرتے ہیں کہ ہندوستان میں ہمارا حکم، ہندوستان میں پاکستان کا جھنڈا ہم لہرانا چاہتے ہیں۔ لیکن اس پر میں ایک کہاوت سنا، ایک ماں نے اپنے بیٹے کو کہا کہ میرے بیٹے، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے ہم عصر ساتھیوں میں سب سے بڑا اور سربراہ بنا دے، خان بنا دے گا۔ کیا بنا دے؟ نواب بنا دے گا، وڈیرا اور چودھری اللہ آپ کو بنا دے گا۔ لیکن جب غور سے دیکھا تو کہا کہ جب میں آپ کی پنڈلیوں کو دیکھتا ہوں نظر نہیں آتا، جب میں آپ کی پنڈلیوں کو دیکھتا ہوں تو خان ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے، نہ نواب اور وڈیرا اور چودھری ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ آپ کا مستقبل مجھے مشکوک لگ رہا ہے۔
72 سال آپ نے مقبوضہ کشمیر کی مقدمہ لڑی، 72 سال